لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گرد کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گرد تو دونوں ہاتھ بلند کر کے میں سمجھ کے پڑھ لے ہم لوگ صحابہ والے ہیں بم خنجر گولی ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی ہم لوگ سارے لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب 1400 سال پہلے کی بات کرتے ہیں، پرانے خیالات کے ہیں، پرانے زمانے کی بات کرتے ہیں، لوگ تو چاند پہ پہنچ گئے جی کہتے ہیں نا، ایسی سوچ رکھنے والوں کے لیے شاعر نے لکھا، جو چاند پہ جا کے عرش معلی قرب خدا